बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इस आयत से हमने हज़रत के वास को शुरू किया था खुतबा, जहाँ उन्होंने इब्तिदाई खुतबे में इस आयत को तिलावत फरमाया। आज 19वीं नशिस्त है और रमज़ान मुबारक का अशरा, पहला अशरा जो है, जो रहमत था, वो ख़त्म हुआ। दूसरा अशरा जो है मग़फ़िरत का शुरू है। इसमें कई चीज़ें आ गई। एक तो हज़रत की रमज़ान और तक़वा के ताल्लुक़ से जो चीज़ें मुफीद होती हैं, मददगार होती हैं, उसका ज़िक्र आया कि किल्लत तुआम, किल्लत मनाम, किल्लत अख्तिलात माल अनाम, किल्लत कलाम, ये सारी चीज़ें रोज़े में मौजूद होती हैं। लअल्लकुम तत्तक़ून, मशाइख़ जो मुजाहिदात करवाते तो इन चारों चीज़ों को पेश नज़र रख के मुजाहिदात करवाते हैं। सलूक एहसान की तालीम में जब लोग किसी अपने बुज़ुर्गों के साथ चलते हैं तो इन चीज़ों को पूरा किया जाता है। तो उसके बाद इन नशिस्तों के बाद जो है कुछ अहादीस का ज़िक्र किया कि रमज़ान के शुरू से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत शरीफ़ा की इत्तिबा में शाबान के आखिरी तारीख़ में रोज़ों को वास फरमाया करते थे। और उसमें हज़रत सुलेमान रज़ियल्लाहु की रिवायत में कि तुम्हारे ऊपर एक महीना आ रहा है, बहुत ही बड़ा महीना है, बहुत ही मुबारक महीना है। इसमें एक रात है शब कदर की। इसकी काफ़ी लंबी हदीस है, हम लोग इसको काफ़ी तफसील से बयान करके आ भी गए हैं। अब आखिरी अशरा करीब है तो लैलतुल क़द्र की जो फजीलत और उसकी अहमियत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू रमज़ान से और आखिरी शाबान से फरमाना शुरू की, तो उसका अब मौसम करीब आ रहा है। वो रात के आखिरी अशरा करीब आ रहा है, तो अगली मजालिस में शब कदर की कुछ फजीलत पे अर्ज़ करेंगे। रमज़ान मुबारक की बरक़ात का ख़ुलासा मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि इसमें फ़र्ज़ का अजर 70 फ़र्ज़ों के बराबर मिलता है। नफ़ल फ़र्ज़ के बराबर तोली जाती है। और सब्र का महीना है, सब्र का बदला जन्नत है। और लोगों से गमखारी का है। ये सारी चीज़ें हम पीछे पढ़ के आ गए हैं। उसमें रोज़े को रोज़ा ढाल है जहन्नम से, और जब तक कि उसको फाड़ न दे। तो फाड़ने वाली हदीस भी हम तफसील से पढ़े। अस्सौम जुन्ना, तो इसका 6 आदाब बुज़ुर्गों ने जो लिखे हैं उसका भी हम ज़िक्र कर रहे हैं कि जिससे रोज़ा फटता है निगाह की हिफाजत, दूसरी चीज़ ज़बान की हिफाजत, तीसरी जो है आज़ा जवारे की हिफाजत, कान की हिफाजत,
اور چوتھی جو ہے اعضاء و جوارح کی حفاظت، اور پانچویں جو ہے حلال روزی سے افطار کرنے کا۔ اس پہ پر کافی تفصیلی نشستوں میں ذکر آ چکا ہے۔ اور چھٹی چیز جس کا لحاظ روزہ داروں کے لیے ضروری ہے یہ کہ روزے کے بعد اس سے ڈرتے رہنا بھی ضروری ہے کہ نہ معلوم روزہ قبول ہے یا نہیں، کرتا رہے اور ڈرتا رہے۔ اللہ مردودیت والی صفات سے ہمیں بچائے۔ اور ساتویں چیز، یہ تو عام لکھی گئی ہیں بزرگوں نے، مشائخ نے، اور ساتویں چیز جو ہے وہ صلحاء کے لیے بتلائی جاتی ہیں، خواص اور مقربین کے لیے ان کے ساتھ ایک ساتویں چیز کا بھی اضافہ فرماتے ہیں کہ دل کو اللہ کے سوا کسی چیز کی طرف بھی متوجہ نہ ہونے دے، حتیٰ کہ افطاری کا خیال بھی نہ ہو کہ کیا افطاری میں ہوگا۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ کتب علیکم الصیام میں آدمی کی ہر جز پر روزہ فرض کیا گیا۔ اعضاء کا تو ذکر آ گیا، آنکھ، کان، اعضاء جوارح، زبان۔ پس زبان کا روزہ جھوٹ وغیرہ سے بچنا ہے، کان کا روزہ ناجائز چیزوں کے سننے سے بچنا ہے، آنکھ کا روزہ لہو لعاب کی چیزوں سے اعتراض ہے، ایسی باقی اعضاء حتیٰ کہ نفس کا روزہ حرص و شہوتوں سے بچنا ہے۔ دل کا روزہ حب دنیا سے خالی رکھنا ہے کہ دنیا کی لمبی خواہشات اور طول العمل، لمبی لمبی امیدیں، اس سے خالی رکھنا ہے۔ روح کا روزہ آخرت کی لذتوں سے احتراز اور سر خاص کا روزہ غیر اللہ کی وجود سے بھی احتراز۔ مخلوق سے جو کچھ تصرف ہوتا و نظر ہو رہا ہے اس سے ہٹ جائے، یہ خاص الخاص یہ ہے، بحر و بر میں تو ہی تو، آب و شجر میں تو ہی تو، یا بوئے تو، یا خوئے تو، یا تو ہی تو، یہ صفت آ جائے، یہ سر خاص کا روزہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے خاص الخاص لوگوں کی عطا فرماتے ہیں۔ ایک آخری جو گزشتہ نشست تھی اس میں روزہ جو شخص بلا کسی عذر کے ایک دن بھی روزے کو افطار کر دے، غیر رمضان کا روزہ چاہے تمام عمر کے روزے رکھے اس کا بدل نہیں ہو سکتا۔ اس کے اوپر تفصیلی بات ہوئی۔ ایک تو کہ روزہ نہ رکھنا اس سے گنہگار ہوتا ہے، روزہ فرض ہے، اور ایک ہمارے زمانے میں ایک اور تکلیف دہ چیز ہو گئی ہے کہ روزہ نہ رکھنے کے ساتھ ساتھ ٹھٹھا مذاق میں مشغول ہو جاتے ہیں، معاذ اللہ، کہ روزہ تو وہ رکھے جس کے پاس کھانے کا نہ ہو۔ دین کی چھوٹی سی چھوٹی بات کا تمسخر اور مذاق اڑانا بھی کفر کا سبب ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص عمر بھر نماز نہ پڑھے، کوئی بھی روزہ نہ رکھے، اس طرح اور کوئی فرض ادا نہ کرے بشرطے کہ اس کا منکر نہ ہو، وہ کافر نہیں۔ جس فرض کو ادا نہیں کرتا اس کو گناہ ہوتا ہے، اور جو اعمال کرتا ہے اس کا اجر ملتا ہے۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ گناہ کا بھی اور نیکی کا بھی ان کو اجر ملتا ہے، لیکن دین کے کسی ادنی سے ادنی بات کا تمسخر بھی کفر ہے، جس سے اور بھی تمام عمر کے نماز، روزہ، نیک اعمال ضائع ہو جاتے کفر سے۔ کل سے انشاءاللہ یہ تلک اشہر الکاملہ، چونکہ اشہر گزر گئے ہے اور 10
احادیث کو بھی ہم لوگوں نے احاطہ کیا ہے. انشاءاللہ کل سے شب قدر کا شروع رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق